مولانا حسين احمد هم کو ابواز سنانے والے ہیں جو دونوں جہاں میں کام آئے وہ بات بتانے والے ہیں جو دونوں جہاں میں کام آئے وہ بات بتانے والے ہیں مقبول یہ بندے رب کے ہیں ہم درد بھی ہم سب کے مقبول یہ بندے رب کے ہیں ہم درد بھی ہم سب کے ہیں جس راہ پہ چل کے خود ملے وہ راہ سکھانے والے ہیں ہے صورت ان کی نورانی اور سیرت بھی ہے پاکیزہ ہے صورت ان کی نورانی اور سیرت بھی ہے پاکیزہ جو بھولے یہ بھولے بچھڑے بندوں کو خالق سے ملانے